تم ہے ذوالفقار نبی، جس کے پہلو میں ہے شاہ ہبار نبی، دختر مصطفیٰ جس کی دلہن بنی، جس کے بیٹوں سے نسل نبی ہے، وہ علی او بلی، نعرے ہے دریا علی علی، نعرے ہے دریا علی، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ زندہ باد، نعرے ہے دریا علی علی، میرے آقا فرماتے ہیں من کنت مولا فعلی المولا، جس کا میں مولا اس کے علی مولا، جس کے بارے میں فرمائے پیارے نبی، جس کا مولا ہوں میں اس کا مولا علی، جس کی تلوار کی جگ میں شہرت ہوئی، جس کے بیٹوں سے نسل نبی ہے جلیم، ہاں بھئی ہاں بھئی، وہ علی او ولی، نعرہ حیدری سبحان اللہ سبحان اللہ، علی علی نعرہ حیدری علی علی، کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے، بے شک علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے، نہیں بولیں گے سبحان، کیا گھر سے طے کر کے چلے بولیں گے نہیں، ارے بولنے میں فائدہ ہے، جو علی کا ہوا وہ نبی کا ہوا، یا علی کہہ دیا سا رغم ٹل گیا، وہ ہے خیبر شکن شیر خدا، کل پت تلیم، ہاں بھئی ہاں بھئی، وہ علی او ولی، نعرہ حیدری علی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت، نعرہ حیدری علماء اہل سنت و ناظر حسین صاحب بدایونی، جشن عید میلاد النبی سرزمین تگڑی، سبحان اللہ، جس کو شاہ ہے وہ دسو، کس نے لکھا سرکار عرض میں، وہ دسو جن کو جنت کا مجدہ ملا، بے شک اس مبارک جماعت پر لاکھوں سلام، جس کو شاہ ولایت کا رتبہ ملا، جیتے جی جس کو جنت کا مزدہ ملا، سید دو جہاں جس کو رتبہ ملا، سلسلے سارے جس پر ہوئے ملتہیم، ہاں بھئی ہاں بھئی، وہ علی او ولی، نعرہ حیدری علی علی، نعرہ حیدری علی علی، مقطع
کا شعر بطور خاص ایک بار کہہ دو یا رسول اللہ. ارے ذرا اونچی آواز سے کہو. سیدوں کے وہی جد اعلی بھی ہے. بے شک بے شک. سبحان اللہ. عرب میں ایک شہر ہے جدہ, سنا ہوگا اس کا نام. ہماری اس محفل میں حاجی بھی کچھ بیٹھے ہوں گے جو جدہ ہو کے واپس آتے ہیں. جدہ کیوں ہے اس کا نام؟ وہاں ہماری آپ کی امی جان آرام فرما ہے. بے شک. معلوم ہے کون ہے ہماری آپ کی امی؟ حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. بے شک. حضرت حوا کا مزار جدہ ہی میں تو ہے, انہی سے نام ہے جدہ. بے شک. پھر ہمارے ابا کہاں ہیں؟ ابا ہندوستان میں. بے شک. ابا ہندوستان, امی عربستان میں, ابا ہندوستان میں. ہندوستان میں کہاں؟ شری لنکا میں ایک جگہ ہے سرندیپ, جہاں حضرت آدم علیہ السلام کا مزار ہے. پہلے ہندوستانی میں تھا, جب کٹ گیا تو الگ ہو گیا. تو ابا ہندوستان میں اور امی عربستان میں. اب شیر سماعتما ہے. سیدوں کے وہی جد اعلی بھی ہیں, میرے نانا بھی ہیں, میرے دادا بھی ہیں, میرے آقا بھی ہیں, میرے ماں نجی اور عظیم. ہاں بہی ہاں بہی وہ علی او ولی, نعرہ حیدری سبحان اللہ یا علی, نعرہ حیدری علی سبحان اللہ. ایک بار اور درود پاک.